صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 باب الاقفاء فی الدین باب نمبر 16 حدیث نمبر 5090 5090. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہے، تنکح المرأۃ لاربعین لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاصبر بذات الدین تربت یداک. عورتوں سے نکاح کیا جاتا ہے چار بنیاد پر، لمالها مالداری کی وجہ سے، خاندان کی وجہ سے، خوبصورتی کی وجہ سے، دینداری کی وجہ سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیندار عورت کو لازم پکڑ لو، کامیاب ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے، خوبصورتی کی وجہ سے کر سکتے ہیں، مالداری کی وجہ سے کر سکتے ہیں، لیکن دینداری میں کامیابی ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.